یم لکٹ کرن مقدم بڑن دپن پروردگار اس پک پنن سردارن پت پت پنن زٹھن پت پت اس کر پنو زٹھو گمرا تتوس ججیر تتوس سگریٹ تتوس ایل سی ڈی تتوس کلر ٹی وی تتوس پانچن پانچن لچھن موبائل گرس من کچن کچن لچھن پانچن پانچن لچھن اڑن نون لچھن اڑین شین لچھن کور ژتجی ساسن ہند نیچیس نمتن ساسن ہند پانس اخ لچھ موبائل قیمت تھاون یہ پانچ پانچ موبائل مگر بخاری شریف نعارف قرآن مجید نعارف سورہ لقمان نعارف پروردگار بڑین پریس اس پک بڑین پت پت تمو ہچن صرف کیا اللہ بچائن تم نش موبائل چلاؤن یوت تمو ہچن انٹرنیٹ یوت تمو ہچن فیس بک یوت تمو ہچن صرف ٹی ٹوینٹی چلان کشیر وادن پاکستان ہور بتایا لکھامت لوکو پاکستان ہور شاید اس ایمان شاید اس ایمان تو کفرک معاملہ ظاہر نعوذ باللہ من غضب اللہ ارے بھائی کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے ٹی ٹوینٹی دیکھنے سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے وقت کا ضیاع ہے یہ وقت ضائع کروں اس وقت کے بارے میں بھی اللہ کے حضور پوچھ گچھ ہوگی چکر تھا ٹی ٹوینٹی اس اندر بہی بچ تام پن پان پیش کپتن کے قضا شام کے قضا یل بہی بچ تام بیوٹک صبح گوکھن سہرن اصلت خیر من النوم بوزت گوکھن بیدار بیدار گوکھن کی مالن کی خطا یہ تی اولاد سیس تم بے شکارن تا چو مالن ون نیون یتن یہ لکٹ کری مقدم دپ اس پک زٹھن پت پت اس کر زٹھو گمرا زٹھن اس پانس پتا نماز کیا گئی قرآن پاک کیا گو